खुदा बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से आमीन। आप सबको मेरी तरफ से सलाम, सब बहन भाइयों को। और मैं ख़ास तौर पे आज मैसेज तैयार करने लगी हूँ कि आज पूरी दुनिया में चाइना वायरस के बारे में लोग ये जो वबा फैली हुई है, खौफ ज़दा हैं, डर रहे हैं कि हमारे साथ क्या होगा। और लोगों का ईमान बिल्कुल डामाडोल है इस वजह से कि खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम से दूर हैं और वो नहीं जानते कि हमारे आसमानी बाप ने हमारे साथ कितने खूबसूरत खूबसूरत वादे किए हुए हैं कि अगर हम उन वादों को पढ़ें कलाम मुक़द्दस में से तो हम बिल्कुल भी नहीं डरेंगे, क्योंकि डरने की कोई बात नहीं है मेरे प्यारे बहन भाइयों। हम सब रिटर्न टिकट लेकर आए हुए हैं और हम सब ने एक दिन जाना है। लेकिन हम आज गौर करें अपनी ज़िंदगियों पर कि हमारा आसमानी बाप हमारा इतना वफ़ादार बाप है, इतना कि उसने हमें अपने बेटे और बेटियां बनाया, उसने हमारे साथ इतना प्यार किया, अपना इकलौता बेटा हमारे लिए बख्श दिया। क्या हम आज उसके वादों पर ईमान रखते हैं, यकीन रखते हैं कि आया वो हमें इस वबा से बचाने की कुदरत रखता है? अगर हम उस पर ईमान रखते हैं तो अज़ीज़ों हमें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारा ज़िंदा खुदा है और वो कादिर मुतलक है। कहाँ गए वो सारे पाक वादे जो उसने हमारे साथ किए हैं? उसने कलाम मुक़द्दस में से 91 ज़बूर जो हक़ ताला के पर्दा में रहता है वो कादिर मुतलक के साए में सुकूनत करेगा। क्या हम हक़ ताला के पर्दा में रहते हैं? क्या हम उसे अपना आप देते हैं कि तू हमारी हिफाज़त कर, हमारे साथ-साथ चल? और हम किसी चीज़ से डरने वाले नहीं हैं, ना किसी वबा से, ना किसी बला से डरने वाले हैं। कहाँ गया वो वादा जो खुदा बाप ने हमारे साथ किया 23 ज़बूर में? खुदावंद मेरा चौपान है, मुझे कमी ना होगी। हमें क्यों किसी चीज़ की कमी हो, हमें क्यों किसी चीज़ का डर हो, जब वो हमारा चौपान है, वो हमारा चरवाहा है, अच्छा चरवाहा है। हमें सिर्फ़ उसकी भेड़ें बनने की ज़रूरत है। हम उससे दूर ना जाएं अज़ीज़ों, और ना डरें, ना खौफ खाएं। ये आखिर ज़माना है, ये चीज़ें आनी हैं, बाइबल मुक़द्दस बताती है हमें। हम सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने खुदावंद के वादों को याद करें। अगर हम इस्तिशना उसका 24 बाब और उसकी 19 आयत में देखें, खुदावंद कहता है, खुदावंद तेरा खुदा तेरे सब कामों में जिनको तू हाथ लगाए तुझको बरकत बख्शेगा। जिन भी कामों को हम हाथ लगाएं, हमारा खुदावंद हमें बरकत देगा, हमारी हिफाजत करेगा और हमें संभालेगा। हम किसी चीज़ से ना डरें। पैदाइश में 28 बाब उसकी 19 आयत में लिखा हुआ है, देख मैं तेरे साथ हूँ और हर जगह जहाँ कहीं तू जाए तेरी हिफाजत करूँगा। हमारा खुदावंद खुदा इतने बड़े बड़े हमारे साथ वादे करता है कि जहाँ जहाँ तू जाए मैं तेरे साथ रहूँगा, मैं तुझे संभालूँगा, तेरी हिफाजत करूँगा। फिर हम क्यों खौफ खाएं ऐसी वबा के लिए, ऐसे वायरस के लिए कि शायद हमारे साथ क्या होने वाला है। खुदावंद का वादा है, वो अपने बरगज़ीदों की खातिर दिन घटाएगा, वो अपने बरगज़ीदों की हिफाजत करता है, अपने मुक़द्दसों की हिफाजत करता है, अपने प्यार करने वालों की। उसके वादे सच्चे हैं, कलाम बरहक है, कलाम में जो कुछ लिखा हुआ है वो सच है। आप कभी भी अपने ईमान पर शक ना करें। अगर हम डरते हैं तो हम शक करते हैं, हमें शक नहीं करना। आसमान ज़मीन टल जाएंगे, लेकिन खुदा उनके कलाम की बातें कभी नहीं टलेंगी। आज आप देखें, पूरा फेसबुक, यूट्यूब भरा हुआ है, लोग खुदावंद के कलाम को फैला रहे हैं। दिन रात चीख चीख कर हम लोगों को बता रहे हैं कि प्लीज़ खुदावंद के परों में आ जाओ, खुदावंद के कलाम के साए में आ जाओ, खुदावंद के वफ़ादारी में आ जाओ। लेकिन हम लोग फिर भी उन खुदावंद के कलाम की बातों को नहीं सुनते। सिर्फ़
لوگوں کا دھیان آج فلموں کی طرف ہے، اور بہت سارے کام ہیں جن کی ڈرامے دیکھ لینا ٹی وی پر، اور بہت ساری پارٹیوں میں جانا، اور میں نہیں کہتی کہ پارٹیوں میں نہ جائیں، اب جائیں، ضرور اپنے عزیزوں کی خوشیوں میں شامل ہوں، لیکن اپنے خداوند خدا کو ضرور ٹائم دیں۔ یہ آپ کی دیا یکی ہے، ٹائم کی دیا یکی ہے جو خداوند ہمارے سے مانگتا ہے۔ اگر ہم 50 زبور میں دیکھیں تو خداوند کہتا، خداوند کے کلام میں لکھا ہوا ہے، مجھے تمہارے سے کوئی نذرانے نہیں چاہیے، مجھے تمہاری کوئی قربانیاں نہیں چاہیے۔ آج لوگ دیگیں دے رہے ہیں، قربانیاں دے رہے ہیں، خداوند ہماری قربانیوں کا بھوکا نہیں ہے، وہ صرف اور صرف ہمارے پیار کا بھوکا ہے، ہماری صرف اپنے ساتھ رفاقت کا بھوکا ہے۔ عزیزو، آج ہم اپنے دلوں کو اس کے لیے کھولیں اور لوگوں کی آواز کو سنیں جو آج آپ کو یہ موقع ہے خداوند نے دیا ہے کہ آج میڈیا کے ذریعے، آج انٹرنیٹ کے ذریعے آپ کتنا خدا کا کلام سن سکتے ہیں، خدا کے منہ کی باتوں کو سن سکتے ہیں آپ، اور ہم خداوند کی کلام کو سن کر اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں کہ خداوند کے وعدے کتنے خوبصورت ہیں۔ اگر ہم یوشوا میں دیکھیں تو اس میں لکھا ہوا ہے، پہلا باب اس کی 5 سے 9 آیت تک، تیری زندگی بھر کوئی شخص تیرے سامنے کھڑا نہ رہ سکے گا، جیسے میں موسیٰ کے ساتھ تھا ویسے ہی تیرے ساتھ رہوں گا، میں تجھ سے دستبردار نہ ہوں گا اور نہ تجھے چھوڑوں گا، سو مضبوط ہو جا اور حوصلہ رکھ، کیونکہ تو اس قوم کو اس ملک کا وارث کرے گا جسے میں نے ان کو دینے کی قسم ان کے باپ دادا سے کھائی۔ تو فخت مضبوط اور نہایت دلیر ہو جا کہ احتیاط رکھ کہ اس ساری شریعت پر عمل کرے جس کا حکم میرے بندہ موسیٰ نے تجھ کو دیا، اس سے نہ دائنے ہاتھ مڑنا نہ بائیں، تاکہ جہاں کہیں تو جائے تجھے خوب کامیابی حاصل ہو۔ شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے، بلکہ تجھے دن اور رات اسی کا دھیان ہو، تاکہ جو کچھ اس میں لکھا ہے اس سب پر تو احتیاط کر کے عمل کر سکے، کیونکہ تب ہی تجھے اقبال مندی کی راہ نصیب ہوگی اور تو خوب کامیاب ہوگا۔ میرے عزیزو، خداوند کتنا خوبصورت یہاں پر اس کلام میں یہ آپ ضرور پڑھیں، یشوع اس کا پہلا باب اس کی 5 سے 9 آیت تک۔ خداوند کہتا ہے نہ ڈرو، نہ گھبراؤ، مضبوط ہو جاؤ، لیکن اس میں خداوند کی شرط ہے جو کہ میں پہلے بھی آپ سے بیان کر چکی ہوں کہ ہمیں خداوند کے وفادار رہنا ہے۔ اس نے کہا ہے کہ شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے، بلکہ تجھے دن اور رات اسی کا دھیان ہو، تاکہ جو کچھ اس میں لکھا ہے اس سب پر تو احتیاط کر کے عمل کر سکے۔ خداوند کے کلام میں لکھا ہوا ہے کہ ہمیں دن رات خداوند کے زندہ پاک کلام پر دھیان کرنا ہے، غور کرنا ہے، اسے پڑھنا ہے، تاکہ ہماری زندگیوں میں خداوند کے جو وعدے ہیں وہ پورے ہوں، اور اس کے وعدے ہماری زندگیوں میں اتنے خوبصورت وعدے ہیں کہ پھر بھی ہم اپنے آپ کو تنہا محسوس کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں ہم اکیلے ہیں، ہمیں ڈر لگتا ہے، ہم وہ بیماری سے ڈر رہے ہیں، ہمارا بچہ دور ہے، ہم اس کے لیے پریشان ہیں، اس کو نہ کچھ ہو جائے، ہمارے ذہنوں میں ہر وقت ڈر اور خوف رہتا ہے۔ میرے عزیزو، نہیں، ہمیں نہیں ڈرنا چاہیے، کیونکہ ہمارا خداوند خدا ہر وقت اس کے وعدے ہیں اتنے خوبصورت کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، نہ ڈرو، نہ گھبراؤ، میں ہر وقت تمہارے ساتھ ہوں۔ ہمیں صرف اور صرف خداوند کے کلام پر دھیان دینا ہے، اس کے حکموں کو ماننا ہے، اس کی باتوں پر چلنا ہے، پھر ہی ہم ہمیشہ خداوند کی حفاظت میں محفوظ رہیں گے۔ اگر ہم اشعیاء اس کا 43 34 31 32 33
बाब पढ़ेंगे उसकी पहली से 3 तक, 43 पहले से 3 तक। और अब आए यकूब खुदावन जिसने तुझको पैदा किया और जिसने आए इसराइल तुझको बनाया, यूँ फरमाता है कि खौफ ना कर, क्योंकि मैंने तेरा फिदिया दिया है, मैंने तेरा नाम लेकर तुझे बुलाया है। तू मेरा है, जब तू सलाब में से गुजरेगा तो वो तुझे ना डुबोएगा, जब तू आग पर चलेगा तो तुझे आँच ना लगेगी और शोला तुझे ना जलाएगा, क्योंकि मैं खुदावंद तेरा खुदा इसराइल का कद्दूस तेरा निजात देने वाला हूँ। मैं ही तेरा फिदिया देने वाला हूँ। मेरे अजीज़ों, यहाँ पर भी खुदावंद कितना खूबसूरत हमारे साथ वादा करता है। आसमानी बाप वो यही कहता है कि तुम सलाब में से गुजरोगे तो फिर भी तुम्हें सलाब ना डुबो सकेगा, ना आग तुम्हें जला सकेगी। अगर हम देखें जो ईमानदार लोग थे, अगर हम उनकी ज़िंदगियों पर गौर करें तो अजीज़ों, हमें आज भी ये ज़िंदा पाक कलाम हौसला और तसल्ली देता है। अगर हम देखें हनन्याह, अज़राया और मिशल तीनों भाई जो थे वो जलती भट्टी में डाले गए थे, लेकिन वो कितने खुदावंद के वफ़ादार थे कि जब बादशाह ने उन्हें कहा कि मेरे बुत के सामने सिजदा करो तो उन्होंने नहीं इनकार किया, और वो अपने खुदावंद के वफ़ादार रहे। और उन्हें बताया गया कि तुम्हें जलती भट्टी में डाला जाएगा और तुम जल के भस्म हो जाओगे, लेकिन उन्होंने कहा कोई बात नहीं है, हम जलना हमें मंजूर है, लेकिन हम अपने खुदावंद के सिवा किसी के सामने नहीं झुकेंगे। आज हम लोग क्या करते हैं? आज क्या हम ऐसे वफादार हैं? उनको जलती भट्टी में डाल दिया गया, आग को 7 गुना तेज़ कर दिया गया और वो तीनों भाई जलती भट्टी में से सही सलामत वापस आए, और जो फेंकने वाले थे वो बीच में जल गए, सिर्फ इस वजह से कि वो ज़िंदा खुदा को प्यार करने वाले और उसके वफ़ादार थे। इसलिए आज हमारे सर में दर्द हो जाता है तो हम फ़ौरन कहते हैं नहीं, फलाने बाबे को चले जाओ, आराम नहीं आन दिया, डिस्प्रिन ना गोली ना आराम नहीं आन दिया, फलाने बाबे को चले जाओ। ये नहीं करते कि हम दुआ करें बैठ के। ज़रूरी नहीं है कि हम पास्टरों को ढूंढें, हम फादरों को ढूंढें, हम ख़ास लोगों को ढूंढें जो दुआ करते हैं। हमारे टूटे फूटे लफ्ज़ खुदावंद सुनता है, वो हमारी दुआओं का जवाब देता है। उसने ये जो वादे मैंने पढ़ के अभी सुनाए हैं, वो सिर्फ़ एक बंदे के साथ, सिर्फ़ पास्टर के साथ नहीं किए। उसने ये वादे सिर्फ़ फ़ादरों के साथ नहीं किए। उसने ये वादे सिर्फ़ मख़सूस लोगों के लिए नहीं किए कि जो सिर्फ़ हर वक़्त दुआ करते हैं। उसने हर एक के लिए किए हैं। उसको हमारे टूटे-फूटे लफ़्ज़ बहुत पसंद आते हैं, जब हम दिल और जान से उसके सामने झुक जाते हैं। डैनियल नबी उसका वफ़ादार था, उसे शेरों की मान में डाल दिया। जब बादशाह ने उसे कहा कि मेरे बुत के सामने झुक, तो उसने इनकार किया, तो उसे शेरों की मान में डाल दिया, शेरों के पिंजरे में डाल दिया कि शेर इसे खा जाएं। लेकिन शेरों ने उसे मुंह नहीं लगाया। क्यों? सिर्फ इसी वजह से कि वो खुदावंद का वफ़ादार था। उसने कहा मैं किसी के सामने नहीं झुकूंगा। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, आज अगर हम जादूगरों के पास चले जाते अपने खुदावंद खुदा को एक दफ़ा छोड़कर, तो जिस तरह एक दुल्हन जो है वो अपने शौहर से तलाक लेके जुदा हो जाती है और फिर दोबारा वो उस शौहर के साथ नहीं होती, इसी तरह अगर हम एक दफ़ा अपने खुदावंद के साथ नाफरमानी कर देते हैं तो हम अपनी पुश्तें बर्बाद कर देते हैं। खौफ आता है ये चीज़ सोच कर भी। कभी भी मेरे अजीज़ों, अपने ज़िंदा खुदा को छोड़कर कभी भी किसी गैर माबूदों के सामने ना झुकें, ना कभी किसी पर इतबार करें, ना भरोसा सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने ज़िंदा खुदा पर। अगर आप सिर्फ़ चंद लफ़्ज़ अपने खुदावंद खुदा को, अपने यहोवा यरी को जो सब कुछ मुहैया करता है, उसके सामने आप चंद लफ़्ज़ ही बोल देंगे तो वो आपकी दुआ को कभी रद्द नहीं करेगा, क्योंकि वो जानता है कि मेरी बेटी, मेरा बेटा, उसने ना हमें नौकर कहा है, ना हमें गैर कोई और लफ़्ज़ बोला है। बेटे और बेटियाँ, मेरी बेटी मेरे कदमों में आ गई हैं।
مجھے پکار رہی ہے، چاہے رات ہو چاہے دن ہو۔ لوگ کہتے ہیں ہمیں اتنے ٹائم کی نماز فرض ہے، ہمیں اتنے ٹائم دعا کرنی ہے، لیکن میرے عزیزو ہمارا تو کوئی خداوند نے ٹائم مخصوص نہیں کیا۔ اس نے کہا ہے جس وقت میرے قدموں میں آ جاؤ میں تمہارے ساتھ ہوں۔ یعقوب جو اسرائیل خداوند نے اسے بنایا، وہ جب اپنے بھائی کے پاس جا رہا تھا تو ڈر رہا تھا کہ میرا بھائی مجھے شاید مار دے۔ جب وہ اتنے سالوں کے بعد واپس اپنے بھائی کے پاس جا رہا تھا تو اسے بہت خوف آ رہا تھا یعقوب کو۔ اپنے بیویوں، اپنے بیٹوں، اپنے بچوں کے ساتھ جا رہا تھا، اپنا سب کچھ مال لے کر اور اپنے بھائی کے پاس، اور اسے فکر تھی کہ مجھے کہیں میرا بھائی یسوع مار نہ دے جب وہ مجھے دیکھے۔ لیکن اس نے کیا کیا؟ اس نے اپنی ساری رات اکیلے میں جا کے اپنے نوکروں، اپنی بیویوں کو اس نے کہا کہ آپ ادھر یہاں پر ٹھہرو، اور ساری رات خداوند سے دعا کی گھٹنے ٹیک کے۔ اس کی ٹانگ کو بل پڑ گیا، لیکن اس نے ساری رات خداوند سے دعا کی اور اپنی برکت لی خداوند سے۔ کہا نہیں، جب تک تو مجھے برکت نہیں دے گا میں تجھے نہیں جانے دوں گا۔ برکت لی خداوند سے، اور پھر اس کے بھائی نے، جب وہ اپنے بھائی کو جا کر ملا تو اس کے بھائی نے اسے گلے لگایا، اسے چوما، اسے پیار کیا، کیونکہ خداوند نے اس کی دعا سنی۔ اس نے ساری رات خداوند سے دعا کی گھٹنے ٹیک کر۔ آیا آج ہم خداوند کے لیے ٹائم نکالتے ہیں، گھٹنے ٹیکتے ہیں اس کے سامنے کہ ہماری مشکلاتیں آسان ہوں، ہماری بیماریاں جائیں، ہمارے دکھ تکلیفیں کم ہوں، ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں۔ ہمارا زندہ خدا جس نے اپنا پیارا بیٹا ہمارے لیے قربان کیا ہمارے گناہوں کے لیے، آج بھی اس کا لہو ہمارے گناہوں کو دھوتا ہے۔ وہ یہی کہتا ہے تمہارے کرمزی گناہوں کو دھو کر برف کی مانند سفید کر دوں گا، ارغوانی گناہوں کو دھو کر اون کی مانند اجالا کر دوں گا، اور سمندروں کی تہوں میں ڈال دوں گا، اور پھر کبھی یاد نہ کروں گا۔ یہ اس کا وعدہ ہے۔ چاہے ہم کتنے بھی گناہ گار ہیں، کتنی بھی غلطیاں ہم سے ہو گئی ہیں، ہم توبہ کریں، معافی مانگیں، اور اپنی پشتوں کو برباد نہ کریں۔ اگر ہم اپنے زندہ یہوہ کو چھوڑ کر کسی غیر معبود کے سامنے جھک گئے ہیں، چلے گئے ہیں اور گناہ کیا ہے، تو ہم گھٹنوں کے بل گر کر خدا ان سے معافی مانگیں، توبہ کریں، اور کہیں خدا باپ میں نہیں جانتا تھا، میں نہیں جانتی تھی، میں نے یہ گناہ کیا ہے، مجھے معاف کر اور مجھ پر رحم کر۔ اور دنیا کی مصیبتوں آزمائشوں سے نہ ڈریں عزیزو۔ اگر ہم ایماندار ہیں، اگر ہم نے یسوع کو قبول کیا ہے، اور یہوہ یری ہمارے ساتھ ہے، یہوہ شلوم جو ہمیں سلامتی بخشتا ہے، تو ہمیں کسی بیماریوں سے ڈرنے کی، کسی وبا سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی بھی ہمیں خطرے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ہم مریں گے تو ہم نے کس کے پاس جانا ہے؟ ہم نے اپنے یسوع کو دیکھنا ہے، جس نے آسمان پر ہمارے لیے سونے کی سڑکیں اور خوبصورت ہمارے لیے گھر اس نے کہا ہے مقدس یوحنا کی انجیل میں کہ میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، نہ ہوتے تو میں تمہیں بتا دیتا۔ اس نے ہمارے لیے بہت خوبصورت جگہ تیار کی ہوئی ہے۔ ہم کیوں گھبرائیں؟ آج ہمیں موت آ جائے تو ہم نے کس کے پاس جانا ہے؟ یسوع کے پاس جانا ہے۔ اگر ہمیں کینسر ہو جائے، اگر ہمیں کوئی بھی بیماری ہو جائے، جس بیماریوں سے آج لوگ ڈرتے ہیں، تو اگر ہمارا ایمان ہے تو ہمارا خداوند ہمیں شفا دیتا ہے اور ہمیں وہ بچاتا ہے، اگر ہم اس پر بھروسہ رکھتے ہیں، اگر ہم اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں۔ تو میرے عزیزو، آج میں صرف اس لیے آپ لوگوں کے ساتھ یہ کلام شیئر کیا ہے آج کا کہ خداوند کی وفاداری میں آ جائیں، اس کے سامنے جھک جائیں، تو پھر چاہے کتنے بھی ہمارے رشتہ دار بہن بھائی ہمارے سے ناراض ہو جائیں، چاہے کتنے بھی ہمارے ساتھ دنیا بگڑ جائے، چاہے کتنے بھی دنیا میں وبائیں پھیل جائیں، ہمیں
کوئی ڈر نہیں ہے، کیونکہ ہمارا خداوند خدا وہ زندہ آسمانی باپ ہے جو شیروں کی مان سے بچاتا ہے، جو آگ کی جلتی بھٹی میں سے بچاتا ہے، جو سمندروں کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیتا ہے اور ہماری حفاظت کرتا ہے۔ آئیں ہم آج اپنے ان 5 کنواریوں کی طرح دیوں میں تیل ڈال کر اور ہر وقت تیار ہو کر رہیں کہ ہمارا بادشاہ، ہمارا خداوند کسی وقت بھی ہمیں لینے آ سکتا ہے، تو ہم ان کنواریوں کی طرح نہ ہوں جن کے دیوں میں تیل ہی نہیں تھا۔ ہم وہ کنواریاں بن جائیں جن کے کپیوں میں تیل بھرا رہے، ہر وقت ہمارے دیے، دل کے دیے جلتے رہیں، اپنے دل کے دیوں کو جلا کر رکھیں اپنے پیارے خداوند یسوع مسیح کے لیے جس نے ہمارے لیے جان دی۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، یہوہ آپ سب کو برکت دے، اپنے چہرے کا نور آپ سب پر چمکائے اور آپ سب کی حفاظت کرے۔ آمین۔